वेलकम बैक फ्रॉम द ब्रेक व्यूअर्स। हमें ब्रेक के बाद ज्वाइन किया है द ग्रेट उस्ताद आसिफ अली संतू खान ने। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम जी। आपने बड़े आइडियल टाइम पे हमें ज्वाइन किया है क्योंकि अब हमारा डिबेट कंपटीशन शुरू होने वाला है जिसको सब कासिम भाई का सेगमेंट कहते हैं और हमारे व्यूअर्स देख रहे हैं अलनूर ऑर्चर्ड प्रेजेंट्स नूरे रमज़ान। जी कासिम भाई। जी आज का टॉपिक जुगन है जाग रहा है पाकिस्तान। और पहले जो हमारे भाई इसमें शामिल हैं एज पार्टिसिपेंट उनका नाम है आकिब मुजतबा। आपका ताल्लुक हमदर्द यूनिवर्सिटी से है, इस्लामाबाद कैंपस से। जी वेरी नाइस। रेडी हैं आप? बिस्मिल्लाह कीजिए। आज के इस ऐवान में पेश करदा मौजू फ़कत एक उन्वान ही नहीं बल्कि हमारी ज़िंदगी की दास्तान भी है। ज़रा सोचिए उस मंज़र को कि जहाँ तागूती कुव्वतें अपना सर जोड़े बैठी हैं सदर आली वकार, नापाक अज़ाइम, घटिया इरादे, और सोच ये कि रात की तारीकी में इंतहा की खामोशी से पाक सरजमीन की सरहदों के पार जा लगेंगे और सुबह का नाश्ता वहीं करेंगे। मेरे दुश्मन को शायद ये मालूम न था कि जिस सरजमीन पर वो कदम जमाने की सोच रहा है वो धरती गाजियों की धरती है, वो धरती शहीदों और शाहीनों की धरती है। तो फिर जो नोचने आए थे उनको दबोच लिया जाता है सदर आली वकार। कहीं पर चविंडा सेक्टर से पाक सरजमीन के टैंकों की धाड़ से कुफर के ऐवानों को लर्जाया जाता है, तो कहीं पर MM आलम के जहाज भारतीय फौजियों का कलेजा चीरते हैं और जो तैयारे जमीन पर गिरते हैं उनको अहले लाहौर अपनी जूतियों से मारते हैं और कहते हैं कि जाग रहा है पाकिस्तान। सदर आली वकार, कहीं पे सिपाही मकबूल हुसैन अपनी कटी हुई जुबान से टपकते हुए लहू के साथ दुश्मन की दीवारों पर लिखता है कि जाग रहा है पाकिस्तान। तो कहीं पर कारगिल की संगलाख चट्टानों पर मैं कर्नल शेर खान बनकर दुश्मन के मोर्चे में घुस जाता हूं और दुश्मन को घुस कर मारता हूं। तो फिर मैं कहूं तो क्यों ना कहूं कि जाग रहा है पाकिस्तान। सदर आली वकार, मंजर तब्दील होता है। एक नौजवान आज अपनी पहली उड़ान भरने को चला है और उसका उस्ताद जिसका काम सिखाना है वो उसे वरगलाने चला है। आज अजब कहानी है कि इस मुल्क के राज कहीं और जाते दिखाई देते हैं। तो फिर वही नौजवान राशिद मिन्हास बनकर अपनी टूटी हुई उंगलियों से उस तैयारे का रुख जमीन की जाने मोड़ता है और जामे शहादत नोश करके सब पे ये अया कर देता है कि जाग रहा है पाकिस्तान। सदर आली वकार, जरा सोचिए इस आलमी वबा के बारे कि जहां दुनिया इंसानियत को एड़ियां रगड़ते, सिसकते और बिलकते देख रही है, तो वहां पर इस मुल्क के हाकिम ने 144 मिलियन का पैकेज इस अवाम को अता किया और वतन के बाशिंदे गली गली कूचों कूचों जाकर सहरियां और अफ्तारियां बांटते हैं और रात को नमाज़े तरावी के बाद अपने अजली दुश्मन के लिए रो रो कर दुआएं मांगी जाती हैं। तो फिर मैं कहूं तो क्यों ना कहूं कि जाग रहा है पाकिस्तान। कायद का ये ख्वाब अधूरा, ख्वाब ये होगा तभी पूरा। श्रीनगर ता पहलगाम, कश्मीर बनेगा पाकिस्तान और इस वतन की आन की खातिर खून में डूबी है ये वर्दी। खेम किरण हो, वागा हो या चविंडा का मैदान, जाग रहा है पाकिस्तान, जाग रहा है पाकिस्तान। आपकी समातों का बहुत वाह, वेल डन बेटा। जी नेक्स्ट जो है वो साद असलम है, पंजाब कॉलेज कसूर से इनका ताल्लुक है। जी साद, बिस्मिल्लाह कीजिए। उन्नीस 1947 की खूना शामों से लेकर 1965 की काली रातों तक, सियाचिन के बर्फानी महाजों से लेकर कारगिल के मैदाने जंग तक, इन सरों ने शुजात और दलेरी के वो बाप लिखे हैं कि जिन्हें वतन की हवाएं सलाम कहती हैं। यूं तो ये सरजमीन गैरत के कब्रिस्तानों पर मुर्दा दिलों के अंदर जलती मध्यम सांसों से लिखे कुतुबों का मरकज दिखाई देती है, मगर इन जिगरों में एक यक चशम पलंग झपटने और दबोचने को तैयार रहता है, जो दुनिया को इसके खामोश जुनून से खबरदार किए हुए है कि हमारी सांसें वो सांसें हैं जो आखिरी दम तक इस इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान की खातिर चलती रहेंगी, कि हमारे जनून की आग पर पलते शोले आतिश फिशा पहाड़ की सलाहियत रखते हैं, कि सदर मोहतरमा अपने तोसने फिक्र को तारीख के पन्नों पर दोहराइए, जो ललकार ललकार कर कह रहे हैं
کہ اسلامی ریاست میں اب بھی وہ مائیں موجود ہیں کہ جن کے بطن ایسے لال جمنے سے بانجھ نہیں ہوئے جو شہادت کو سعادت اور حق کو ایمان تصور کرتے ہیں. کیپٹن سرور شہید سے لے کر حوالدار لالک جان تک ہزاروں جانثاروں نے اپنی جانوں کی قربانی دی، مگر ان کے پائے استقلال میں لغزش کو مجال تک نہ تھی. اور عبد القدیر جیسے لوگ جو سما سائنس کے گرد پروانے بنے کہ قدرت نے جنہیں جدیدیت کے ہنر سے نوازا، اور آج یہ قوم اور اس قوم کی بیٹیاں اماں خولا اور صلاح الدین کی مدد کو آنے والی ان بیٹیوں کے خون جنون سے لبریز ہیں، کہ وہ عافیہ صدیقی ہو یا زارا نعیم، عرفہ کریم ہو یا آسمہ جہانگیر. اس قوم کی بیٹیوں کے کمزور بازوؤں نے ہمیشہ پاکستان کی دستار کو آسمان میں بلند رکھا کہ صدر اعلی وقار یہ وطن نور کا مسکن ہے، وہ شمع کہ جس کے گرد پروانے طواف کرتے رہیں گے اور جلتے رہیں گے. یہاں خون رنگ گلاب پیدا ہوتے رہیں گے اور دنیا کو یہ باور کرواتے رہیں گے کہ جاگ رہا ہے پاکستان. اور ان دعائیہ اشعار کے ساتھ کہ خدا کرے کہ میری عرض پاک پر اترے وہ فصل گل جسے اندیشہ زوال نہ ہو. یہاں جو پھول کھلے ہیں وہ کھلے رہے صدیوں، یہاں خزاں کو بھی گزرنے کی مجال نہ ہو، یہاں خزاں کو بھی گزرنے کی مجال نہ ہو. آپ تمام کی حسین سماعتوں کا بے حد شکریہ. بہت شکریہ. شکریہ. نیکسٹ پارٹیسپینٹ ہیں ذیشان علی. ان کا تعلق نیشنل ٹیکسٹائل یونیورسٹی سے ہے. جی ذیشان بسم اللہ کیجیے. منصفین کی اجازت چاہتا ہوں. صدر اعلی وقار 14 اگست 1947 لیلۃ القدر کو ایک ٹرین دلی سے روانہ ہوتی ہے. لاہور پہنچنے پر پوری کی پوری کاٹ دی جاتی ہے. لواحقین سر بنا دھڑ اور دھڑ بنا سر بے نام و نشان لاشیں اٹھائے اپنے چہروں پر ایک زخمی مسکراہٹ سجائے اپنے گھروں کی جانب چل دیتے ہیں. ان کے ضبط کی صرف ایک وجہ ہوتی ہے، پاکستان. جی ہاں صدر اعلی وقار، اسلامی جمہوریہ پاکستان وہ خطہ زمین جو صرف اس لیے حاصل کیا گیا جہاں محمد عربی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا نظام ہو. وہ خطہ زمین جسے میں نے بغور دیکھا تو مجھے ہر سو اندھیرا نظر آیا. یہ وادی کذابوں اور قصابوں کی لگی. میں نا امیدی و یاس کے بھنور میں وقت کے بے رحم تھپیڑے کھانے لگا کہ شاید میری تعمیر میں مضمر ہے ایک صورت خرابی کی. تو رحمت خداوندی نے میرا ہاتھ تھاما کہ دیکھو ہم نے اس وطن کو بیکار نہیں پیدا کیا. تو صدر اعلی وقار میں نے آنکھ اٹھا کر دیکھا، لا تقنطو من رحمت اللہ کا مظہر دیکھا. میں نے نور کی تجلیاں ابھرتی ہوئی دیکھی، اخلاق و کردار سنورتے ہوئے دیکھے، سوئے ہوئے عزم بیدار ہوتے دیکھے، علم کے سوکھتے چشمے دریا بنتے دیکھے. اور صدر اعلی وقار روشنیوں کا شہر کراچی عبدالستار عیدی کے نور سے ایسا جگمگایا کہ عالم انسانیت مسحور ہو کے رہ گیا. خوشاب کی وادی میں واصف علی واصف کے فہم اور تصوف کے ایسے چراغ روشن ہوئے کہ دور دور تک قلب و دماغ کی اندھیر نگریوں میں اجالا ہو گیا. محسن پاکستان ڈاکٹر عبد القدیر خان کی عقل کو سلام کہ دشمن دھمکیوں کے قابل بھی نہ رہا اور ہمارا وطن آج بھی اس ترقی پر گامزن ہے. اور صدر اعلی وقار ہم نے تو دشمن کو بھی فنٹیسٹک چائے پلائی. اور صدر اعلی وقار اعتزاز حسن خودکش بمبار کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر تمغہ شجاعت لے گیا تو چہار سمت سے صدا آئی کہ جاگ اٹھا ہے پاکستان، اب جاگ اٹھا ہے پاکستان. اب تخت گرائے جائیں گے، اب تاج اچھالے جائیں گے، اب ٹوٹ گریں گی زنجیریں، اب زندہ نو کی خیر نہیں، یہ دریا جوم کے اٹھے ہیں تنکوں سے نہ ٹالے جائیں گے. یہ دریا جوم کے اٹھے ہیں تنکوں سے نہ ٹالے جائیں گے. تو جی ہاں صدر اعلی وقار اب جاگ رہا ہے پاکستان، اب جاگ رہا ہے پاکستان. اب سب کی سماعتوں کا بے حد شکریہ. ویری گڈ ویری گڈ. اوکے سو اب تینوں کنٹیسٹنٹس ہمارے ساتھ ہیں. قاسم بھائی
ہم نے آج 2 کنٹیسٹنٹس جو ہیں وہ آگے جائیں گے اور 1 کنٹیسٹنٹ جو ہیں وہ پیچھے رہ جائیں گے کیونکہ ہمارا سیکنڈ راؤنڈ شروع ہو چکا ہے. تو جو 2 سلیکٹڈ پارٹیسپینٹس ہیں ہم صرف ان کے نام لیں گے. پہلے ہم نمبر 2 کا نام لیں گے. نمبر 2 اس میں ہے ذیشان علی. کوشش بہت اچھی ہے آپ کی, تھوڑا سا کانٹینٹ کنفیوز تھا, باقی آپ نے ایفرٹ بہت اچھی کی ہے. ویری نائس, ایکسپریشن اچھا تھا آپ کا. آپ کو جامع شیری کی طرف سے گفٹ ہیمپر ملے گا. یہ ہیں ہمارے کنٹیسٹنٹس جو نمبر 2 آئے ہیں. اسٹیپ بیک بیٹا. اور نمبر 1 ہمارے کون سے کنٹیسٹنٹ ہیں؟ نمبر 1 ہے عاقب مجتبیٰ. ویری نائس عاقب, بہت اچھی کوشش انہوں نے کی. عاقب مجتبیٰ بہت بہت مبارک. کانٹینٹ لے کر چلنا بڑا جذباتی سا انداز تھا لیکن کمال تھا. بہت اعلیٰ, بہت اعلیٰ. ویری نائس. ایک بڑی وہ جو کر رہے تھے, ان کی آنکھوں سے ایک محب وطنی چھلک رہی تھی, میں دیکھ رہا تھا. ویری نائس, ماشاءاللہ, ویری نائس. اور ہمارے فائنل کنٹیسٹنٹ کو بھی آف کورس جامع شیری کی طرف سے گفٹ ہیمپر ملے گا. بہت بہت شکریہ. آپ دونوں اگلے راؤنڈ میں ہم سے ملیں گے. بیسٹ آف لک فار دا فیوچر بیٹا, یو ڈیڈ ویری ویری ویل. ہمیں جانا ہے چھوٹی سی بریک کی طرف. بریک کے بعد جب واپس آئیں گے تو کچن میں بھی نظر ڈالیں گے اور ایک واقعہ بھی ہمارے ساتھ شیئر کریں گے قاسم بھائی. بریک کے بعد. ویلکم بیک فرام دا بریک ویورز. آپ دیکھ رہے ہیں النور آرچرڈ پریزنٹس نور رمضان. ویورز میں آ گئی ہوں اپنے ڈیٹول کے ہینڈ واشنگ بیسن پہ. ڈیٹول صابن اور ڈیٹول ہینڈ واش کا استعمال کریں جو آپ کو 100 بیماری پھیلنے والے جراثیم سے محفوظ رکھتا ہے. السلام علیکم, تھینک یو سو مچ. ہمارے دین میں صفائی کو نصف ایمان کہا گیا ہے اور آپ اپنا بھی اور اپنے خاندان والوں کا خیال رکھیں. ڈیٹول کے ذریعے اپنے آپ کو سیف رکھیں. کووڈ جیسی خطرناک وبا سے اپنے آپ کو بچائیے. اپنے ہاتھوں کو ڈیٹول صابن سے, ڈیٹول ہینڈ واش سے ضرور واش کریں. اور ویورز یہ بھی ضرور کہوں گی کہ ان کا اینٹی سیپٹک لیکوڈ اور ان کی جو ڈس انفیکٹنٹ اسپرے ہے, ڈس انفیکٹنٹ اسپرے میں بھی اینٹی سیپٹک لیکوڈ ہے جو آپ اسپرے کر سکتے ہیں آن ویریس سرفیسز. ضرور استعمال کریں. اینڈ ویورز ہاتھ پراپر طریقے سے دھونے ہیں, صرف پانی کے نیچے گھمانے نہیں ہیں, پراپر ان کو ڈس انفیکٹ کرنا ہے جیسے کہ میں نے ابھی کیا ہے ود ڈیٹول ہینڈ واش. بہت بہت شکریہ. السلام علیکم شیف ہما. وعلیکم السلام. لذیذ سبروسو کے سموسے جو ہیں وہ فرائی ہو رہے ہیں, بلکہ ہو گئے ہیں, تو ان کو میں نکالوں گی ابھی روز پیٹل کے زوپ کے اوپر, ان کو ڈرین آؤٹ کروں گی. اور شیف ہما لگ رہا ہے کہ آپ کچھ لذیذ سا بنا رہی ہیں جس کو ہم ٹھنڈی ٹھنڈی کوک کے ساتھ انجوائے کریں گے. میں اس وقت بھون رہی ہوں بون لیس چکن ہانڈی کے لیے. اور کیا میں نے کیا ہے کہ پیاز, ٹماٹر, لہسن اور ادرک اکٹھا جو ہے میں نے بوائل کر لیا تھا. اور اس کے بعد چکن بون لیس تھائی لینی ہے کیونکہ وہ تھوڑی جوسی ہوتی ہے, اور ہانڈی کے لیے جو ہے چکن بون لیس تھائی استعمال کی جاتی ہے. اس کو جو ہے میں نے اچھے سے جو ہے واش کر کے تھوڑا سا سرکہ لگا کے رکھ دیا تھا سالٹ کے ساتھ. واش کیا اس کو. اس کے بعد اس کو میں نے جو مسالہ بنایا تھا اس کے اندر اچھے سے بھون لیا ہے. ابھی میں نے اس میں زیرہ ایڈ کیا ہے, نمک مرچ ہلدی ایڈ کیا ہے. لیکن ہانڈی کے لیے 2 چیزیں مین ہے. ایک تو میتھی, ڈرائی میتھی جو ہے وہ میں نے ابھی بھگوئی ہوئی ہے پانی کے اندر. میتھی جو ڈرائی آپ کو بازار میں ملتی ہے اس کو اس لیے بھگو لیں کہ نارملی اس میں اگر کوئی مٹی وغیرہ ہو تو وہ اس میں سے نکل جائے. اس کے ساتھ جو ہے کریم ایڈ کروں گی میں, اور لاسٹ پہ بالکل بھون چکا ہے یہ. اور ہم اس میں ایڈ کریں گے ملک پیک کی کریم. اینڈ ویورز ملک پیک 100% ڈیری کریم بناتا ہے, نو ویجیٹیبل فیٹ از ایڈڈ. ہم اس وقت ریگولر والی جو ان کی کریم ہے مسٹرڈ پیکنگ والی وہ یوز کریں گے جو 100% ڈیری ہے اور 29.5% اس میں فیٹ ہوتا ہے. یہ ساسز اور اس طرح سے ہانڈی وغیرہ میں ڈالنے کے لیے کام آتی ہے کوکنگ میں. بٹ بریک فاسٹ کریم جو ہے وہ آپ جس طرح بریڈ ہو گئی, نان ہو گئی, پراٹھا ہو گیا, کریپس, پین کیکس پہ لگا سکتے ہیں. وپنگ کریم جو ہے وہ ہر شیف کی ایبسولوٹ فیوریٹ ہے. اگر آپ نے ڈیزرٹس وغیرہ بنانی ہے تو اس کے لیے بہترین ہے. اٹس گاٹ گریٹ کنسسٹنسی اینڈ ٹیسٹ اینڈ اٹ از ویری ڈیلیشیس, اور ہر شیف کی یہ پسندیدہ چوائس ہے. اچھا, سبروسو کے بائی دا وے اگر آپ نے چیزیں آرڈر کرنی ہیں, اگر آپ نے ان کی کوئی بھی جیسے برگر پیٹیز ہو گئی, ٹینڈلیشس چکن بریسٹ ہو گیا, ان کی چکن کچوریاں بہت اچھی ہیں, بہت ہی پفی کوٹنگ, بالکل اس کی ہیوی فیلنگ نہیں ہے, آئلی اور ہائیجینک ہے. تو آپ 04211 722
6477 पे कॉल करके उसको ऑर्डर कर सकते हैं। अच्छा, जैसे कि आपने देखा है कि हम हाइजीन का बड़ा ख़ास ख्याल रखते हैं, तो लेमन मैक्स बार का इस्तेमाल इस वक्त शेफ़ हुमा किरमानी कर रही हैं। ये पाकिस्तान का नंबर 1 डिश वॉशिंग ब्रांड है। इसमें ताकत है 1000 नींबुओं की, जो जमी हुई चिकनाई होती है उसे दम से साफ़ कर देता है। 3 गुना ज़्यादा नॉर्मल डिश वॉशर से ये साफ़ करता है डिशेस। इसके अलावा ग्रीस कटिंग पावर 3 गुना ज़्यादा है और सख्त से सख्त चिकनाई को तेज़ और आसानी से जल्दी से 100% ग्रीस फ्री कर देता है। तो मैं भी आपको रेकमेंड करूँगी कि आप अभी रमज़ान में लेमन मैक्स को अपने घर लेके आएँ और ज़्यादा से ज़्यादा अपने घर वालों को महफूज करें और प्रोटेक्टेड रखें और इसका इस्तेमाल ज़रूर करें। ऑल्सो हमने जो भी किचन में फ्राइंग की है वो हमने कश्मीर कुकिंग ऑयल एंड बनास्पति से की है और बहुत ही लजीज सा पाइनएप्पल टैंग आज हमने तैयार किया है। टैंग के बहुत से फ्लेवर्स मार्केट में अवेलेबल हैं, 5 स्पेसिफिकली, ऑरेंज, मैंगो, मौसमी, पाइनएप्पल एंड लेमन पेपर। पाइनएप्पल का बहुत ही लजीज सी हमने ड्रिंक भी तैयार कर दी है, पाइनएप्पल टैंग। सो व्यूअर्स, इसके साथ साथ हमने जो समोसे तैयार किए हैं सबरोसो के, इनको हम इंजॉय करेंगे मिचेल्स के टमाटो केचप एंड चिली गार्लिक सॉस के साथ। नो स्नैक इज़ कंप्लीट विदाउट मिचेल्स केचप। और जब स्नैक्स हों तो कोका कोला का ठंडा ठंडा साथ हो तो बहुत ही मज़ा आता है। एंड देन ऑफ कोर्स रोज़ पेटल सूप हमारे साथ हो तो सफाई और उसके साथ साथ ग्रीस जो है उसको अब्जॉर्ब करने का पावर वो रखती है। तो ये तो हो गया हमारा किचन। हम अपनी डिशेस को डिश आउट कर रहे हैं। आपको पता है टेल एंड ऑफ द प्रोग्राम में बस एक स्पीड होती है चीज़ों को करने की। थैंक यू सो मच हुमा, और मेरी तरफ से भी शुक्रिया। हम अब चलेंगे कासिम भाई की तरफ जो हमें वाक़या सुनाएंगे। जुगन, बहुत बहुत शुक्रिया। आज का वाक़या हवालों के साथ हदीस की किताबों में रकम है। हज़रत अबू हुरैरा से रवायत है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने बयान फरमाया, एक शख्स बहुत गुनाहगार था। ये माजी की कौमों का वाक़या है। बहुत गुनाह करता था, उसकी मौत का वक्त करीब आ गया और उसने अपने बेटों को बुलाया और बुला के कहा कि जब मैं मर जाऊं तो मेरे जिस्म को जला देना और जो राख मिले उस राख का सफूफ पाउडर वो कहीं ना कहीं उड़ा देना, बहा देना। और ऐसा ही उसके बच्चों ने किया। उसके जाने के बाद अल्लाह ने हुक्म दिया ज़मीन को कि जहाँ जहाँ उसके खाक के ज़र्रे पड़े हैं वो इकट्ठे हों। उस हुक्म की वजह से दोबारा इंसानी हालत में वापस आया और उससे पूछा, ये बताओ तुमने ऐसा अमल क्यों किया? उसने कहा कि या बारी ताला, मैं गुनाहगार बड़ा था लेकिन मैं जानता था कि तू है, तेरे खौफ से मैंने ऐसा किया। तो सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं अल्लाह ने उसको माफ़ कर दिया। हमें अगर गलती करते शर्म नहीं आती तो माफ़ी मांगने की काहे की शर्म? हमें अल्लाह से माफ़ी मांगनी चाहिए। हम जितने मर्जी गुनाहगार ठहरे, हमें ये याद रखना चाहिए कि हमें देख रहा है। हम निदामत वाले गुनाहगार बन जाएं, ना कि तकब्बुर वाले गुनाहगार। तो बड़ी बेहतरीन ऑप्शन ये है कि आप गलतियों पे नादिम हो और अल्लाह से उम्मीद लगाएं, वो माफ़ करने वाला है। आपका बहुत बहुत शुक्रिया। थैंक यू। सबा मुस्तफा से कह देना, गम के मारे सलाम कहते हैं। सबा मुस्तफा से कह देना, गम के मारे सलाम कहते हैं। याद करते हैं आपको शाम और सहर, बेसहारे सलाम कहते हैं। अल्लाह अल्लाह हुजूर की बातें, अल्लाह अल्लाह
مرحبا رنگ و نور کی باتیں چند جن کی بلائیں لیتا ہے چاند جن کی بلائیں لیتا ہے اور تارے سلام کہتے ہیں یا صبا مصطفیٰ سے جہ دینا غم کے مارے سلام کہتے ہیں وقت تھا آخری مہینے کا تذکرہ چھڑ گیا مدینے کا حاجیوں مصطفیٰ سے کہہ دینا حاجیوں مصطفیٰ سے کہہ دینا غم کے مارے سلام کہتے ہیں صبا مصطفیٰ سے کہہ دے اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اشہد ان لا الہ الا أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدًا رسول الله أشهد أن محمدًا رسول الله حي على حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آت محمدًا الوسيلة والفضيلة
والدرجة الرفيعة وابعثه مقاما محمودا الذي وعدته وارزقنا شفاعته يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد.